بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن گمان نقص جہاں نہیں یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع کے دھواں نہیں وحاصل من کلم تڑکت عینی وعجمل من کلم طالب النساء خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء جے چڑھ چنا تم کر روشنائی تارے ذکر کریں دے تیرا تیرے جے چن کئی سہ چڑھ دے سانو سجنا باج ہنیرا جتھے چن ساڈا چڑھدا اوتھے قدر نہیں کچھ تیرا چن ساڈا وچ مدینے چڑھیا ہویا تھاں تھاں سویرا جس دے کارن اساں جنم گوایا یا حضرت باہو او یار ملے ایک پھیرا عزت ماں حضرت علامہ سید محمد فاروق شاہ صاحب مدظہ اللہ علیہ حافظ محمد عبد الرحمٰن سلطانی صاحب اور دیگر تمام اہل اسلام بھائیوں اور اسلامی بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جزاک اللہ آج یہ جو محفل منعقد ہوئی ہے اس کا تعلق حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سفر سے ہے جس سفر کی شان یوں سمجھیں کہ اللہ فرما رہا ہے کسی بھی انسان کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ ایک قدم اٹھائے اور لاکھوں کروڑوں میل سفر طے ہو جائے یہ اللہ ہے جو اپنے بندے کو راتوں رات سحر کے لیے لے جا رہے ہیں کہہ دے محبت سے اللہ کا نام لے سب لے سبحان اللہ ذرا اونچی آواز میں کہیں سبحان اللہ پتہ چلے کہ عاشقان رسول آج جمع ہیں سبحان اللہ حضرات ذرا غور کریں پاک ہے وہ اللہ یہ جو ابھی آپ کہہ رہے ہیں سبحان اللہ اس کا مطلب ہے پاک ہے اللہ یہ اس کا یہ مطلب ہے تو یہاں بھی یہی اللہ فرما رہا ہے ابھی سفر شروع نہیں ہوا پہلے اللہ فرما رہا ہے میری پاکیزگی کا اقرار کرو میری عظمتوں کا اقرار کرو جسٹ میک شیور دیٹ یو بلیو ان دا سپرمیسی آف یور لارڈ ان دا پیوریفیکیشن آف یور لارڈ تو تم یہ مانو کہ اللہ پاک ہے اس بات سے پاک ہے کہ وہ جو چاہے کر دے جب چاہے جس طرح چاہے جتنا چاہے جس کو چاہے تو پاک ہے وہ اللہ جو اپنے بندے کو بیعبدی ہی بندے تو بے شمار ہیں منکر بھی تو بندے ہی ہیں لیکن یہ وہ بندہ خاص ہے جس کی عظمتوں کا اعلان خود پروردگار فرما رہا ہے کہ میں اپنے بندے کو سیر کے لیے لے جا رہا ہوں اور یہ سیر ایسی ہے جب یہ سارا کچھ سفر ہو جائے گا پھر بھی جب کملی والا واپس آئے گا
تو جس بستر سے اٹھ کر گیا ہوگا وہ اسی طرح گرم ہوگا، اور جس وضو سے پانی کر کے جائے گا وہ وضو کا پانی اسی طرح بہ رہا ہوگا، اور وہ جو دروازے کی کنڈی ہے وہ اسی طرح ہل رہی ہوگی جب جاتے ہوئے نبی کے سفر کا آغاز ہوا تھا. اور یہ سفر کیا ہے؟ یہاں اس قرآن کے حصے میں اللہ نے فرمایا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. This journey was started from Masjid al-Haram and it was going onward, but on the way the main stop was Masjid al-Aqsa. جی زبان گھر تو نہیں چھوڑ رہا، زبان ادھر ساتھ ہے تو بول کر لکھنا ہے، پتا لگنا چاہیے کہ آپ باقی اللہ کا ذکر کرنے کے لیے. If you are here and you don't remember your Lord, then it will be very unnatural. So the demand is not just from Allah subhanahu wa ta'ala, demand is from the human nature. اگر آپ راستے میں جا رہے ہیں اور کوئی گاڑی والا آپ کو راستہ دے دیتا ہے تو آپ کا ہاتھ اٹھ جاتا ہے، you pay thanks to him. یار راستہ دینے پر تم ہاتھ اٹھا دیتے ہو، تھینکس کرتے ہو، نائس ٹو میٹ یو، ایک دوسرے سے ملتے ہو، ایک دوسرے کا شکریہ ادا کرتے ہو، چھوٹی سی کوئی فیور کر دیں آپ سو دفعہ کہہ دو یار تھینکس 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 تھینکس، ہنڈریڈ ٹائم تھینکس، تھاؤزینڈ ٹائم ٹائم تھینکس، ملین ٹائم تھینکس. بٹ واٹ یو تھنک اللہ جس نے تمہیں بنایا، جس نے تمہیں سجایا، جس نے تمہیں ایمان کا نور دیا، جس نے تمہیں کلمے کا نور دیا، چاہیے یہ کہ اس کو بھی تھینکس تو کرو، اس کی بارگاہ میں بھی اپنے آپ کو پیش تو کرو. تو اس لیے اللہ کے فرمان کو ذرا سامنے رکھیے، یہ کوئی لمبی چوڑی محفل نہیں ہے، لیکن صرف میں چاہتا ہوں کہ آپ جو آئے ہیں پیر صاحب سے تو ملاقات ہو ہی جائے گی، دعا تو ہو ہی جائے گی، لنگر تو کھایا ہی جائے گا، یہ بھی سارا ثواب ہے، پر اگر ایک بات بھی آپ کے اندر چلی گئی نا اور آپ کا اندر پاک ہو گیا، یہ دروازہ کھلا تھا تو اندر آئے نا، اگر بند ہوتا تو پھر اندر نہیں آ سکتے تھے. اور پھر اندر آنے والوں یہ دیکھو، اگر تمہارے اندر اللہ کا ذکر چلا گیا، مدینے والے کا پیار چلا گیا، رسول اللہ کی محبت چلی گئی، مر بھی جاؤ گے نا، اور جب قبر میں کملی والے آقا آئیں گے اور فرشتے سوال کریں گے ما تقول فی حق هذا الرجل، اس ذات محمد مصطفیٰ کے بارے میں تمہارا کیا عقیدہ تھا، تم کیا کہا کرتے تھے؟ جو آج کے رسول ہوگا وہ تو پھر کہے گا یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ علیکا. وہ کہیں گے اے فرشتوں کیا سوال کر رہے ہو، یہ تو وہ ذات ہے جو میرے اندر رہتی ہے، یہ تو وہ ذات ہے جس کے بارگاہ میں میں ہر نماز کے اندر السلام علیکہ ایوہ النبی پڑھتا ہوں، اللہ اکبر. So it's very important to understand the status of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. The criteria which Allah has given to us to remain a Muslim, to remain a human being, that is to understand what is the status of love of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات میں بس ایک بات اور کروں گا، کیونکہ آج میں بھی بڑا مصروف ہوں، کل میری فلائٹ ہے، تو ابھی تکبیر ٹی وی پر ریکارڈنگ بھی ہے، تو میں ایک آخری بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. میرے اور آپ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سفر جب شروع ہوا تو اللہ نے فرمایا اللہ لے جا رہا ہے، لیکن جب سدرۃ المنتہا کی بلندی آ گئی، جبریل رک گئے، براق رہ گیا، زمینیں نیچے، آسمان نیچے، عرش نیچے، سدرۃ المنتہا سے آگے جبریل کہتا ہے
اگر میں آگے جاؤں گا تو جل جاؤں گا، پر میرا اور آپ کا نبی آگے ہی چل رہا ہے. اور یہ جو آگے کا سفر ہے اس کے بارے میں یا اللہ بتا سکتا ہے، یا اللہ کا رسول بتا سکتا ہے. تو اللہ نے فرمایا میں ہی بتا دیتا ہوں تاکہ کوئی انکار نہ کر سکے. سو اللہ told us, what told us, how this journey took place from Sidratul Muntaha to the court of Allah subhanahu wa ta'ala. اب وہ منظر میں قرآن سے بیان کر رہا ہوں، آپ ذرا محبت سے اللہ کا نام لے کر لیں، پوری قوت سے لے کر لیں، مل کر بنیان و مرسوس بن کر، عشق کے رسول بن کر اللہ کا نام اونچی آواز میں بلند کریں. ثم دنا فتدنا فكان قاب قوسين او ادنا. دا بوت دونوں، اللہ فرماتا ہے بوت، اللہ بھی اور نبی بھی. ذرا محمد سے بولو زندگی کا ثبوت دو نہیں. اللہ فرماتا ہے جب سفر شروع ہوا تھا تو اللہ نے فرمایا اللہ لے جا رہا ہے، اب جب نہ جبریل رہا نہ براق رہا تو اب نبی جا رہا ہے اور نبی کے جانے کو اللہ بیان کر رہا ہے کہ نبی بھی جا رہا ہے اللہ بھی آ رہا ہے. کیسے؟ یہ دیکھیں کیفیت یہ ہوگی، اللہ تو اونچے سے اونچا ہے اور نبی نیچے سے اونچا ہو رہا ہے. اللہ نے فرمایا ثم دنا فتدنا فکان قاب قوسین، پھر دونوں اللہ بھی نبی کے قریب ہو رہا ہے، نبی بھی اللہ کے قریب ہو رہا ہے، اور اتنا قریب ہو گئے جتنا دو پیمانے. لک ایٹ دا سچویشن، لک ایٹ دا سین، واٹ از دا سین؟ اللہ از کمنگ کلوز، نبی پاک از کمنگ کلوز. اللہ اکبر، سبحان اللہ. لک ایٹ دا پاور اینڈ اتھارٹی آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ از کمنگ کلوز، نبی پاک از کمنگ کلوز. دے کیم کلوز ٹو ایچ ادر لائک دا ٹو بوز، دو دائرے، دو کمانے تو ایک ہو گئے. اس پر بھی اللہ نے فرمایا او ادنا بابو، اور بھی قریب، کم مور کلوز. اور اس سچویشن میں اللہ نے فرمایا محبوب لائے کے آؤ. واٹ یو ہیو براٹ، اے فرینڈ گوز ٹو فرینڈ، اے فرینڈ میٹس وتھ سم فرینڈ، present some gift. What you have brought the gift, Allahu Akbar. Mabu kya laye ho? Arz ki aka maula wo laya hu jo tere paas hai hi nahi. Allah ke paas hai nahi. Kya Allah ke paas nahi hai? Allahu Akbar. Us waqt nabi ne apne Allah ke samne aaj hi pesh ki, subhanallah, khak sari pesh ki aur kya kaha, attahiyatu lillah والصلوات والطيبات، سبحان اللہ. اور اس کے جواب میں اللہ نے فرمایا محبوب پھر مبارک بھی دیکھو اسے، سبحان اللہ. وہ کیا گفٹ تھا؟ فرمایا السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور فرمایا اے محبوب جو تو نے مجھے گفٹ پیش کیا وہ بھی، اور جو میں نے تمہیں سلام عطا کیا وہ بھی. سبحان اللہ، قیامت کی صبح تک جب تک لوگ میری نماز پڑھتے رہیں گے، یہ پڑھتے رہیں گے، مانتے رہیں گے، کہتے رہیں گے اللہ اکبر، ہر نماز میں نبی کے سفر معراج کو سیلیبریٹ کرتے رہیں گے. So, آج بھی ہم جب نماز پڑھتے ہیں، دس از obligatory فار اس ٹو سیلیوٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب ویسے جو قرآن میں حکم ہے وہ یہ ہے کہ درود بھیجو اور سلام بھیجو، لیکن نماز میں سلام پہلے ہے اور درود بعد میں. اللہ پاک نے یہ اس لیے کیا ہے کہ تمہارا عقیدہ صحیح ہو جائے. تو
تم آج کے رسول بن جاؤ، یہ عقیدہ رکھو کہ نبی سن رہا ہے. بھائی سلام کس کو کیا جاتا ہے؟ جو ہوتا ہے، جو سنتا ہے. جو سنتا ہی نہیں ہے سلام اس کو تو نہیں کیا جاتا. تو یہ عقیدہ درست کرو، نبی سنتا ہے اور نبی جواب بھی دیتا ہے. تو یہ ہے ساری بنیاد. اور یہاں پھر میں ایک آخری بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. دیکھیں ہمارا جہاں جب ہم مسلم ملکوں میں گئے نا، کلچر وہاں کا بھی اور ہمارا جو کلچر تھا اس میں بھی کئی خرابیاں تھیں، وہ بھی اور اس کلچر کی بھی خرابیاں ساری اکٹھی ہو گئی. نتیجہ کیا نکلا؟ بچے بچے ٹریک سے ہٹ گئے. آپ جب چھوٹا بچہ ہوتا تھا آپ گالیاں دیتے تھے تو آپ اس وقت نہیں سوچتے تھے کہ ہمیں کیا کر رہا ہوں. اب جب وہ بڑا ہو گیا تو وہی کام آپ کا بچہ کر رہے ہیں. جب وہ چھوٹا تھا آپ گھر میں آ کر یہ کہتے تھے، ہیلو یار آئی ایم سوری آئی ایم ناٹ ایٹ ہوم آئی ایم ان لندن. گھر میں بیٹھ کر بچوں کے سامنے سو آپ جھوٹ بول رہے تھے. اب بچہ جھوٹ بول رہا ہے تو اس کا کیا قصور ہے؟ بھائی یو ڈونٹ مائنڈ بیکاز گانے چل رہے ہیں، آپ یو ڈونٹ مائنڈ. آپ کے گھر میں بے حیائی کے مناظر چل رہے ہیں، ڈونٹ مائنڈ. بھائی کل یہی بچے اور بچیاں اگر ناچیں گائیں گے تو آپ کا قصور ہوگا، یہ ان کا قصور ہوگا. آپ کو سمجھنا چاہیے. اب اس کا ہم نے حل نکالا ہے. ڈنڈے تو آپ مار نہیں سکتے، کوئی من ڈنڈے یا نہیں کھاتا، پیار پھر کھا جاتا ہے یا ویسے ہی کھا جاتا ہے، ہضم کر جاتا ہے آپ کی. تو یا ویسے واقعی اصل پیار کھاتا ہے، اس کے دل میں آپ کے لیے پیار پیدا ہو جاتا ہے. اس کا رسپانس تو ہے. کتنے بچے میں نے دیکھے ہیں، وہ بچے بڑے یوز ٹو ہوتے ہیں، کوئی باپ کے ساتھ یوز ٹو، کوئی ماں کے ساتھ یوز، وہ ماں باپ کے بغیر رہتے ہی نہیں. سو واٹ ہیپن وین دے بیکم ینگ اینڈ دے ڈونٹ لسن ٹو یو اینڈ دے ڈونٹ سٹ ود یو، واٹ از رانگ ود دیم؟ از یو، واٹ یو ہیو پٹ ان دیٹ از کمنگ آؤٹ. اگر آپ اپنے بوڑھے باپ کے پاؤں وہ دبا رہے ہوتے نا تو آج تمہارا بیٹا تمہارے پاؤں دباتا. اگر آپ بوڑھی ماں کو سخت زبانی نہ کرتے تو آج آپ کے بیٹے آپ سے سخت کلامی نہیں کرتے. ہم نے ایک آپ کو نسخہ دیا ہے، بیمار ہو جائے نا بندہ اس کا علاج کیا جاتا ہے. تو میں نے ایک علاج تجویز کیا ہے، آپ کے پاس ہیں 24 آورس. اگر آپ صرف آدھا گھنٹہ شام کو ایوری ڈے جسٹ فار 20 to 30 minutes آپ شام کو اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، ایک چادر بچھا لیں، اس کا نام رکھیں دسترخوان درود اور تصور مدینہ کریں، ہم یہاں سے بڑے آقا مدینے میں سنیں. آدھے گھنٹے کے لیے ماں بھی اور بیٹے بھی، باپ بھی اور بیٹیاں بھی، بھائی بھی اور بہنیں بھی، اور آپ کے ساتھ وہ بیٹیاں بھی بیٹھی ہیں جو شادی شدہ ہے، ان کی گود میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، شیر خار دودھ پینے والے، درود چل رہا ہے اور وہ مائیں بچوں کو درود بھی پلا رہی ہیں اور درود بھی سنا رہی ہیں. تو وہ دودھ خون بنے گا؟ ہاں بنے گا، لیکن اس سے پہلے وہ عشق رسول بنے گا. سو ٹیک دی ہیبٹ آف سینگ درود اپان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایوری ایوننگ جسٹ فار 20 to 30 minutes. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہم نے جہاں بھی میں گیا ہوں یہ تلقین کی ہے اللہ کے فضل سے، اس وقت میرے پاس 6 crore درود، 60 million درود ایوری ڈے از کمنگ. جسٹ ہاف این آور ان دی ایوننگ پیپل سٹ ڈاؤن ود دیئر اون فیملیز، لو ایچ ادر، لسن ٹو ایچ ادر، سپورٹ ایچ ادر، شیئر ود ایچ ادر، دعا فار ایچ ادر، سبحان اللہ. اور گھر میں ایک نور پیدا ہو جاتا ہے. اگر آپ ایک اگربتی جلائیں تو خوشبو آئے گی نا، اگر آپ اپنے اوپر سپرے کریں تو خوشبو آئے گی نا. تو حضرت سلطان باؤ کیا فرماتے ہیں؟ الف اللہ، لاف آف اللہ، دا ریمبرنس آف اللہ، دا لاف آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دا سلیوٹیشن ٹو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دس از لائک دا فریگرنس آف جاسمین اور مے بی روز، وٹ ایور از. And it will permeate your inner garden of the heart.
اور پھر بوٹی لگ جائے گی نا پھول کھلے گے. سو یو ڈونٹ نیڈ ٹو گو ٹو دا شاپ اینڈ بائی دا پرفیوم. یور انر باڈی ول بی پرفیوم ود دا ذکر آف اللہ سبحانہ وتعالیٰ. الف اللہ, یہ چھ میں اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ جتنے بیمار بیٹھے ہیں, درد ہے, تکلیف ہے, جسٹ اس جگہ پہ ایسے ہاتھ لگا لیں جدھر درد ہے. یو ہیو گاٹ اینی کائنڈ آف پین, جسٹ ٹچ دیٹ پارٹ آف یور باڈی اینڈ جسٹ لسننگ دا سلطان العارفین حضرت سلطان باہو پوئٹری, یو ول فیل ریلیکس, یو ول فیل پین لیس ان شاء اللہ. الف اللہ چمبے دی بوٹی مرشد من میرے بچ لائی ہو نفی اسباب دا پانی ملیا. اگر برتن آپ کا گندا ہو تو آپ اس میں کھانا کھائیں گے تو پہلے کیا کریں گے؟ گندگی باہر نکالیں گے. یہ نفی کیا ہے؟ اپنے اندر سے گندگی آپ نے نکالنی ہے. اور یہ آپ نے نکالی ہے, مرشد نکال سکتا ہے. What's the need of spiritual leader? What's the need of peace? What is the need of peace? Why you take bath? Why you come to peace? This is the reason. نفیاں سے باتیں دا پانی ملیا ہر لگے ہر جائی اندر موٹی مشک مچھایا جہاں پھلرتے آئی جیوے مشد کامل باہو جے بوٹی لائی. حضرات یہ آپ نے آدھا گھنٹہ روز درود شریف کی محفل کرنے کرنی ہے, پانچ کام آپ کے ہو جائے گا, رزق میں برکت ہو جائے گی, لڑائیاں ختم ہو جائے گی, کاروبار سیٹ ہو جائے گا, بچے بچیاں جوان ہیں, جس گھر میں درود پڑھا جائے روزانہ یہ ممکن نہیں ہے کہ اس کو رشتہ ڈھونڈنا پڑے, لوگ آ کر ڈھونڈیں گے آپ. اور سب سے بڑی بات ہے اگر آپ کو عادت پڑ گئی درود پڑھتے رہنے کی, اللہ اکبر, درود پڑھتے رہنے کی عادت بن گئی, اور اگر یہ عادت اتنی آگے چلی گئی کہ آپ درود پڑھتے پڑھتے سو جایا کریں اللہ اکبر, تو زندگی میں بیفور یور ڈیتھ وہ رات آ جائے گی جب آپ درود پڑھتے پڑھتے سو جائیں گے اور درود والا نبی آ کر آپ کو زیارت کرے گا. تو حضرات یہ تربیت کا ایک پہلو ہے, اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو قرآن کا حافظ و قاری ہونا چاہیے, اور تیسرا پہلو یہ ہے کہ ہمیں نہ صرف اپنے بچوں کی تعلیم کا بندوبست کرنا چاہیے بلکہ پاکستان میں ہمارے غریب رشتے دار جن کے پاس وسائل نہیں ہیں اور ان کو ہم سپورٹ کریں. الحمدللہ جیسا یہاں آپ جانتے ہیں برمنگھم مرکز میں 750 زیادہ بچے بچیاں حافظ قرآن بن رہے ہیں اور قرآن کے قاری بن رہے ہیں. الحمدللہ یہاں حضرت سلطان باہو ٹرسٹ کے تحت 23 سینٹرز ہیں ڈفرنٹ جگہوں پر, اور ہر جگہ پر حفظ, درس انتظامی, قرآن کا نور لوگوں تک پہنچایا جا رہا ہے. پاکستان میں بھی اللہ کے فضل سے دربار شریف پر بڑی عظیم و شان مسجد حسین بنائی ہے 20 ایکڑ میں, 20 ایکڑ, اور مسجد حسین سبحان اللہ, چونکہ دنیا ولایت میں میرے سلطان باہو کا یہ مقام ہے کہ ہر دربار کا جو عرس ہوتا ہے اسے بھی مزار کا ہوتا ہے جس کا دربار ہوتا ہے, لیکن میرے سلطان کے آستانے پر پہلی محرم سے لے کر 10 محرم تک آقا حسین کا عرس منایا جاتا ہے. سو دیز سیلیبریشنز آف عرس آف حضرت امام حسین پاک ور سٹارٹڈ بائی ہمسیلف حضرت سخی سلطان باہو. ہی سیز خاک پائم از حسین و از حسن آئی ایم دا ہمبل slave of the feet of Hazrat Imam Hasan and Hazrat Imam Hussain. And Hazrat Sultan Bahu said, khaak payam, the dust of the feet of Hazrat Imam Hussain is, and Hazrat Imam Hasan is my eyes maker. Allahu Akbar. Meri aankhon ko sukoon dene wala surma hai, mere dil ko thandak dene wala noor hai,
خاک پائے از حسین و از حسن، معرفت گشت از برمن انجمن. اور مسجد حسین کتنے ایکڑ میں ہے؟ 24 ایکڑ میں، اور اس کے اندر نرسری سے لے کر ماسٹرز تک جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کے افیلیشن کے ساتھ وہ بچے قرآن کے قاری بھی بن رہے ہیں، حافظ بھی بن رہے ہیں، ڈاکٹر بھی بن رہے ہیں، اکاؤنٹنٹ بھی بن رہے ہیں، عاشق رسول بھی بن رہے ہیں. ابھی آپ کو ہم ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری 2 منٹ کی دکھائیں گے، بچے آئے کیسے، جو ہو کیا رہا ہے. اور الحمد للہ میر پور شہر میں جو ہمارا بچیوں کا ادارہ ہے، اللہ کے فضل سے میٹرک پاس بچیوں کو ہم داخل کرتے ہیں اور وہ ایم اے تک پڑھتی ہیں ہمارے پاس، اور عاشق رسول بن کر واپس جاتے ہیں. ابھی ہم نے ایک نیا پروجیکٹ شروع کیا ہے، میر پور سے جاتلا کی طرف جائیں، جاتلا پور کراس کریں، بمبر روڈ شروع ہوتی ہے جبی کے مقام پر، یہ 1000 کنال پر یہ بہت بڑی سوسائٹی ہے، ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے کشمیر ماڈرن ٹاؤن کا. اس کے اندر ایک بڑا ایجوکیشنل کمپلیکس بن رہا ہے جس کی لاگت تقریباً 25 کروڑ ہوگی، اور یہ الحمدللہ کام شروع ہو چکا ہے. چونکہ ہماری بچیوں کا جو ادارہ تھا وہ ایک پرانی بلڈنگ تھی، جو ایک فیکٹری تھی لیپا شوز فیکٹری، وہ ہم نے خریدی تھی. اب اس کے اندر اس وقت ہم نے گزارا کر لیا، اب ہم یہ تقریباً 10,000 اسٹوڈینٹس کے لیے یہاں بھی یہ بہت بڑا سینٹر بنا رہے ہیں. انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری حاضری قبول فرمائے، اور شاہ صاحب دعا مانگیں، اپنا ختم شریف پڑھیں گے اور اس کے بعد ہم دعا کریں گے. اور ایک شعر سلام کا ویسے پہلے ہو بھی چکا ہے، لیکن ایک شعر اور ہم پڑھتے ہیں. یہ کھڑے ہو جائیں تمام دوست. بنے ہیں وہی تو مکین، جن کے نالے چومے عرش بری، جو خدا سے ہوئے عرش پر ہم کلام، ان پہ لاکھوں کروڑوں درود و سلام. میٹھا میٹھا ہے میرے محمد کا نام، یا الہی صدے میرا جے رسول، یہ سلام ہے